نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو گفتگو ہو رہی ہے وہ سیرت پاک پر ہے اور ہم لیلۃ الاسراء اور معراج کے متعلق گفتگو کر رہے ہیں اور اسراء کے سفر کے متعلق گفتگو تو ہو چکی ہے، یعنی وہ سفر جو مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصیٰ تک ہوئی، اور اب معراج کے متعلق ہم کچھ گفتگو کریں گے، یعنی وہ سفر جو مسجد اقصیٰ سے لے کر آسمان تک ہوئی اور آسمان سے بلند اللہ رب العزت کے عرش تک ہوئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصیٰ سے نماز پڑھ کر اور تمام انبیاء کرام سے ملاقات کر کر فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آسمان سے ایک سری نازل کر دی گئی، جیسے کہ اپنی زبان میں سمجھے ایک لفٹ، ایک ایسکیلیٹر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سری کے ذریعے آسمان تک چلے. یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان تک پہنچے تو جبرائیل علیہ السلام نے دستک دیا، کھٹکھٹایا، تو پوچھا گیا کہ کون، تو جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا کہ جبرائیل آپ کے ساتھ کون ہے؟ محمد. کیا ان کو بلایا گیا ہے؟ بالکل ان کو بلایا گیا ہے. تو پھر اس وقت جنت کے پہلے دروازے کو کھولا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان میں کس سے ملاقات فرماتے ہیں؟ ہم سب کے ابا آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اور آدم علیہ السلام کو جب دیکھتے ہیں تو دیکھ رہے ہیں یہ منظر کہ آدم علیہ السلام دائیں طرف دیکھ رہے ہیں، اور جب دائیں طرف دیکھتے ہیں تو مسکراتے ہیں، ہنسنے لگتے ہیں، خوش ہوتے ہیں. بائیں طرف دیکھتے ہیں تو کچھ غمگین ہوتے ہیں، رونے لگتے ہیں. تو پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے اور یہ کون ہے؟ تو بتایا جاتا ہے کہ یہ آدم علیہ السلام ہے، اور جو دائیں طرف دیکھ رہے ہیں تو یہ ان کے اولاد کی وہ روح ہے اور وہ شکلیں ہیں جو جنت میں جائیں گے. تو جب دائیں طرف دیکھتے ہیں تو باپ ہونے کی وجہ سے خوش ہوتے ہیں، اور جب بائیں طرف دیکھتے ہیں تو وہ شکلیں ہیں، ان لوگوں کی شکلیں ہیں جو جہنم میں جائیں گے. تو ان کو دیکھ کر وہ کچھ غم زدہ ہوتے ہیں اور رونے لگتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے آسمان پر چڑھتے ہیں، تو دوسرے آسمان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے. تیسرے آسمان پر جاتے ہیں تو تیسرے آسمان میں یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے متعلق فرماتے ہیں فَإِذَا هُوَ قَدْ اُقْتِيَ شطر الحسن او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، کہ یوسف علیہ السلام کو میں نے اس رات دیکھا تھا اور یوسف علیہ السلام کو آدھا حسن دیا گیا، اتنے خوبصورت اور اتنے جمیل کہ تمام لوگوں کی خوبصورتی جو ہے آدھی خوبصورتی یوسف علیہ السلام کو دیا گیا، اور یہ وہی خوبصورتی ہے، یہی حسن و جمال ہے جس کے پیچھے زلیخا دیوانہ اور مجنون ہو چکی تھی کہ اس نے یوسف علیہ السلام کو ورغلانے کی کوشش کی تھی. سورہ یوسف میں اور قرآن کریم میں اس کا ذکر ہوا ہے. اور زلیخا کیا کرتی ہے؟ یوسف علیہ السلام کو ورغلانے کے لیے آتی ہے اور اپنے پیچھے تمام دروازے کو بند کر کے آتی ہے. ایک بہت بڑے محل میں وہ رہتے ہیں، بادشاہ اور رانی تھی وہ، اور وہ تمام دروازے کو بند کر کے آتی ہے، اور وہاں اس کا ایک بت تھا کمرے میں جس کی وہ عبادت کرتی تھی. تو وہ اپنے اس بت پر ایک چادر ڈالتی ہے اور یوسف علیہ السلام سے کہتی ہے ہے تلک جلدی آ جاؤ،
اور زنا کی دعوت دیتی ہے کہ شہوت پوری کر لو میرے ساتھ. تو یوسف علیہ السلام جواب دیتے کہ زلیخا تو نے تو اپنے بت پر چادر ڈال دیا ہے, شاید تیرا رب نہیں دیکھ رہا ہے لیکن میرا رب تو مجھے تو دیکھ رہا ہے, میرے رب کا کیا ہوگا؟ اپنے بت پر تو نے چادر ڈال دیا ہے لیکن میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. قال معاذ اللہ, اللہ کی پناہ میں اس طرح نہیں کر سکتا ہوں. اور زلیخا دروازے بند کر کے آئی تھی, ایک دروازے نہیں بلکہ بہت سارے دروازے. یوسف علیہ السلام اپنے رب پر توکل کرتے ہوئے, بھروسہ رکھتے ہوئے اس سوچ سے دروازے کی طرف بھاگتے ہیں کہ میرا کام ہے دروازے کی طرف بھاگنا, میرا رب کا کام ہے دروازہ کھولنا. یوسف علیہ السلام اسی سوچ, اسی توکل اور بھروسے میں اس دروازے کی طرف بھاگتے ہیں, اور اسی توکل کے عوض اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام دروازے کو کھولتے ہیں. اور یوسف علیہ السلام بھاگ رہے ہیں, زلیخا پیچھے سے پکڑنے کی کوشش کرتی ہے. یوسف علیہ السلام آگے, زلیخا پیچھے, اور یوسف علیہ السلام بھاگ رہے پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس دوران یوسف علیہ السلام کے قمیض کو پھاڑا جاتا ہے. اب جب آخری دروازے تک پہنچتے تو دیکھتے ہیں کہ وہاں تو عزیز مصر ہے, زلیخا کا شوہر, وہاں وہ پاتے ہیں. تو فوراً زلیخا کہنے لگتی ہے کہ قالت ما جزاء من اراد باهلک سوءا الا ان يسجن او عذاب الیم, کہ اس شخص کی کیا سزا ہے جو آپ کی بیوی کے ساتھ برائی کا ارادہ کرتا ہے, مگر یہ کہ اس کو قید کیا جائے یا اس کو دردناک عذاب دیا جائے. یعنی زلیخا یوسف علیہ السلام پر تہمت لگاتی ہے کہ یوسف نے میرے ساتھ زنا کا ارادہ کیا. یوسف علیہ السلام اس تہمت اور الزام کو سن کر اپنی مدافعت میں کہتے ہیں قال ہی راودتنی عن نفسی, کہ میں تو معصوم ہوں, میں نے تو کچھ نہیں کیا, اس نے اور یہ عورت تو خود میری طالب ہوئی. تو اب بادشاہ کنفیوز, کس کو یقین کروں, ایک طرف تو زلیخا کہہ رہی ہے کہ اس نے مجھے ورغلایا, اور دوسری طرف یوسف علیہ السلام کہہ رہے کہ زلیخا نے مجھے ورغلایا. تو اسی دوران اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے, کیونکہ اپنے نبی پر ایک تہمت لگایا جا رہا ہے, یوسف علیہ السلام کی عصمت کا سوال کیا جا رہا ہے, ان کے پاک دامنی کا سوال کیا جا رہا ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک معجزہ کا اظہار کرتے ہیں. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ یوسف علیہ السلام کے حق میں گواہی اور یوسف علیہ السلام کے سچائی کے لیے ایک بچے سے, یعنی ایک ایسے بچے سے کہ اس کے عمر میں عام متن بولنے کی طاقت نہیں ہے, ایسے بچے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بلاتے ہیں, اور یوسف علیہ السلام کے حق میں وہ بچہ گواہی دیتا ہے. اور وہ کیا کہتا ہے, وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّنْ أَهْلِهَا إِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن قُبُلٍ فَصَدَقَتْ وَهُوَ مِنَ الْكَاذِبِينَ, کہ اگر یوسف علیہ السلام کی قمیض کو آگے کی جانب سے پھاڑا گیا ہے تو پھر زلیخا سچی ہے اور یوسف علیہ السلام جھوٹے ہیں. وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ, کہ اگر یوسف علیہ السلام کی قمیض کو پیچھے کی جانب سے پھاڑا گیا ہے تو یوسف علیہ السلام سچے ہیں اور زلیخا جھوٹی ہے. بچہ یہ بولتا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ بچے سے یہ بلواتے ہیں. پھر تو پھر تمام لوگ اس بات کو سن کر یوسف علیہ السلام کی قمیض کو دیکھتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ پیچھے کی جانب سے پھاڑا گیا ہے, اور سب لوگ, یعنی جو لوگ وہاں تھے, سب لوگوں کو علم ہو جاتا ہے کہ یوسف علیہ السلام سچے تھے. جب شہر کی عورتوں کو معلوم ہوتا ہے کہ زلیخا نے اپنے ہی خادم کو, اپنے ہی غلام کو ورگلانے کی کوشش کیا, تو زلیخا پر ملامت کرنے لگتے ہیں کہ یہ کیسی عورت ہے کہ اپنے غلام, یعنی اگر کسی کے پیچھے پڑنا ہو تو غلام کے پیچھے کون پڑتا ہے. تو جب زلیخا کو اس بات کا علم ہوا
تو اس نے کہا کہ پہلے میرے یوسف کو دیکھو تو صحیح، یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال کو تو پہلے دیکھو، اور یہ مکر بنائے، یہ پلان بنایا کہ تم لوگ آؤ اور ایسا کرو کہ میں تم سب کو ایک چھری دیتی ہوں اور ساتھ ساتھ ایک فروٹ بھی دے دیتی ہوں، جب یوسف علیہ السلام باہر نکلیں گے تو اس طرح ظاہر کرنا کہ تم فروٹ کاٹ رہے ہو، اور فروٹ کاٹتے کاٹتے ایسا دکھانا جب یوسف علیہ السلام آئے تو دیکھ لینا کہ یوسف علیہ السلام کتنے خوبصورت ہے، پھر مجھے بتانا، پھر ملامت کرنا۔ تو سب کچھ ریڈی، سب کو چھری دی گئی، سب کے سامنے فروٹ ہے۔ قال تخرج علیہم فلما رأینہ اکبرنہ وقطعن ایدیہن وقلن حاش للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم۔ یوسف علیہ السلام ان عورتوں کے سامنے نکلتے ہیں، سب کے ہاتھ میں چھری ہے، سب اپنے پلان کے مطابق ایسا دکھاتے کہ فروٹ کاٹ رہے ہیں، یوسف علیہ السلام سامنے نکلتے ہیں، یوسف علیہ السلام کے خوبصورتی کو دیکھ کر سب حیران اور پریشان کہ ما ھذا بشرا، یہ تو انسان نہیں ہے، یوسف علیہ السلام اتنے حسین ہے، ان ھذا الا ملک کریم، یہ نہیں ہے مگر ایک معزز فرشتہ۔ اور وہ سب کیا کر رہے تھے، کیا دکھا رہے تھے کہ فروٹ کاٹ رہے، اس دوران کے فروٹ کاٹ رہے تھے کہ وہ اپنے ہاتھ کاٹ رہے تھے، یہاں تک کہ وہ چھری ہڈی میں گھس گئی، وہ تو اس سوچ میں تھے کہ وہ فروٹ کاٹ رہے لیکن ہاتھ کاٹ رہے تھے، یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو دیکھ کر۔ تو یہی وہ خوبصورتی ہے جس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں فرمایا کہ فَإِذَا هُوَ قَدْ أُعْطِيَ شُطْرَ الْحُسْنِ، کہ یہ کہ یوسف علیہ السلام کو آدھی خوبصورتی دی گئی ہے۔ اور جیسے کہ میں نے پچھلے مجلس میں بھی بتایا تھا کہ یہ تو یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی تھی، لیکن میرے اور آپ کے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خوبصورتی کا کیا کہیں، کہ ان کے خوبصورتی کو چھپایا گیا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اسی کے متعلق فرما دیا کہ عزیز مصر نے جب یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو دیکھا تھا تو اپنے ہاتھ کاٹ بیٹھی، لیکن اگر وہ میرے نبی، میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کو دیکھتے تو اپنے دل کو کاٹ بیٹھتے، اتنے خوبصورت تھے۔ اور یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری خوبصورتی تھی، لیکن جو اصل خوبصورتی تھی وہ تو اندر تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق۔ کیا اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اس کے متعلق فرمایا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ محمد آپ عظیم اخلاق پر ہو۔ اور یہی ہمیں بھی سکھایا گیا ہے کہ کسی چیز کے اگر طلبگار ہو تو ظاہری خوبصورتی کا کیا، اپنے دل کو صاف کرو، کہ جب ہم آئینے میں دیکھتے ہیں تو ہم کیا دعا پڑھتے ہیں، اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی، کہ اللہ تو نے میرے ظاہری شکل کو خوبصورت بنایا ہے، فحسن خلقی، یا اللہ تو میرے اخلاق اور میرے باطنی حالات کو بھی خوبصورت اور مزین فرما۔ اور جس طرح آپ لوگوں کو معلوم ہے حضرت جمعہ کے دن پر جو بیان کرتے ہیں کہ دل کے، حضرت نے جو بتایا 43 بیماریاں ہیں، جو میں ساجد صاحب تک بھیج چکا ہوں، اگر کوئی چاہتا ہے تو ان 43 امراض کو پڑھ لے، کہ دل کے 43 بیماریاں ہیں جس میں کینہ ہے، حسد ہے، بغض ہے، عداوت ہے، اللہ کا خوف کا نکل جانا ہے، اور اس کے علاوہ 43 بیماریاں ہیں۔ تو کسی چیز کو مزین کرنا ہے تو دل کو مزین کرو، اخلاق بناؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں تھے اور ایک بڑھیا سے گزرنا ہوا، ایک بڈھی سے، اور اس کے ہاتھ میں بہت زیادہ سامان تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں، تو کہا کہ ٹھیک ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بڑھیا سے اس کا تمام سامان لیا۔ اللہ اکبر، یہ کون تھے؟ سید الاولین والآخرین، تمام لوگوں کے سردار، لیکن دیکھو ان کے اخلاق کہ
کسی بریا نا غیر مسلم کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کر رہے ہیں اور ان کے اس کے سامان کو اٹھا کر جاتے ہیں اور پوچھتے کہ کیا بات ہے کہاں جا رہے ہو؟ تو وہ بریا جواب دیتی ہے کہ میں مدینہ منورہ سے نکل رہی ہوں، مدینہ منورہ کو چھوڑ کر جا رہی ہوں. کیوں؟ اس وجہ سے کہ میں نے سنا ہے کہ یہاں ایک جادوگر ہے اور وہ لوگوں کو ایک نئے دین کی طرف بلاتا ہے، اور ان جب وہ اس دین کی طرف بلاتا ہے تو ان لوگوں پر اپنے جادو چلاتا ہے، اور اس کے جادو میں آ کر لوگ اس نئے دین کو قبول کر لیتے. اور وہ عورت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق برا بلا کہنے لگی، گالیاں دینے لگی، کتنا برا کہا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان مبارک سے کچھ نہیں کہا، سامان اٹھا کر جاتے رہے. یہاں تک کہ جب عورت اپنے منزل تک پہنچی، جگہ تک پہنچی، تو پوچھا کہ ارے بتلاؤ کہ آپ کا نام تو کیا ہے، آپ کا نام کیا ہے؟ کہ جب میں دوسرے لوگوں سے ملاقات کروں اور میں کہوں کہ میں اس وجہ سے مدینہ منورہ چھوڑ کر آئی ہوں، تو کم از کم میں ان لوگوں کو بتاؤں کہ مدینہ میں کم از کم تیرے جیسے اچھے لوگ بھی ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ میں محمد ہوں، میں وہی محمد ہوں جس کے متعلق تو کہہ رہا ہے کہ تو کہہ رہی ہے کہ جادوگر ہوں. تو عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھ کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کو دیکھ کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال سے متاثر ہو کر کیا کہتی ہے کہ محمد آپ کے جادو میں میں آ گئی ہوں اور میں نے اسلام قبول کر لیا ہے. یہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق. تو ایک ہے ظاہری خوبصورتی اور اسی طرح ہے ایک اندرونی خوبصورتی. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بھی اچھے اخلاق عطا فرمائے، اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں دل کے بیماریوں سے بچائے. اگر تو بات تو نکلی تھی اس بات سے کہ معراج کی رات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو دیکھتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کو آدھی خوبصورتی دی گئی. اگر اللہ سبحانہ وتعالی نے چاہا تو کل کے مجلس میں ہم بات کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.